बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। कितनी इंटरेस्टिंग बात है ना, कितनी इंटरेस्टिंग खबर है। वो कहते हैं ना, उत्तो उत्तो खाई जाओ, बिच्चो बिच्चो खाई जाओ, उत्तो रौला पाई जाओ। यही मरियम नवाज साहबा का डायलॉग था ना जी। कैसी मजेदार बात है कि मरियम नवाज साहबा की भी जनरल बाजवा साहब से मुलाकातें होती थी, और इन मुलाकातों को खुफिया रखने की वो हिदायत भी करती थी। लेकिन किसको और किससे खुफिया, ऊपर से फैमिली से खुफिया। हैं कुछ बड़े इंकशाफात जो मैं आपके सामने अभी रखने के लिए जा रहा हूँ। इतनी बड़ी बात खाली खुली तो नहीं की जा सकती ना। इसके अलावा इमरान खान साहब ने, जी हाँ, एजेंसियों को अदालत में ले जाने का फैसला कर लिया। ये वो बाकायदा दरख्वास्त देने जा रहे हैं एजेंसियों के एहलकार जो जेल के अंदर मौजूद है। उसकी डिटेल्स है केपीके में मार्शाल्लाह। जी हाँ, अली अमीन गंडापुर के ऊपर मार्शाल्लाह। यहाँ उसकी खबर, उसकी तैयारी। एक मुलाकात भी हो गई आज वजीर आजम से, गवर्नर केपीके की। हाँ, ये नामुमकिन नहीं है जी। वो खबर देने वाला खाम ख्याली खबर नहीं था। इतनी बड़ी खबर मार्शाल्लाह का मतलब कोई छोटी खबर थोड़ी है। जी हाँ, इसकी तफसील भी मैं आपके सामने रखता हूँ। बहुत इंपॉर्टेंट व्लॉग होने जा रहा है। इद्दत का निकाह केस भी आपके साथ बात करनी, इसको मिस नहीं करना। चैनल देख रहे तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले जी, सर घर का भेदी है ना, वो लंका ढा रहा है, और इतनी जबरदस्त और इतनी तसल्ली से और ऐसे वैसे तरीके से नहीं ढा रहा, बाकायदा तौर पर घर तक पहुंचा के आ रहा है। जी हाँ, इस तरीके से लंका ढा रहा है। मोहम्मद जुबैर साहब, जो नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज साहबा के एक्सक्लूसिव, जी हाँ, तर्जुमान भी हुआ करते थे। मैंने सुबह एक दिया पार्ट, लेकिन अब दूसरी कुछ और इंकशाफात भी सामने आ गए, और बड़े एजाज थे उनके। मोहम्मद जुबैर साहब टच मी नॉट वाली पोजीशन पे थे। नवाज शरीफ का तर्जुमान होना एग्जाइल में, मरियम नवाज साहबा का तर्जुमान होना कोई छोटी बात थोड़ी थी। और जनरल बाजवा साहब खुद भी ये बताते थे कि मोहम्मद जुबैर जो है वो पैगाम रसानी करते हैं, मोहम्मद जुबैर से उनकी मुलाकातें होती हैं। ये सब बात जनरल बाजवा साहब खुद भी बता चुके हैं, और मोहम्मद जुबैर साहब पैगाम रसानी का काम करते थे। ये तमाम बातों का एतराफ़ जनरल बाजवा साहब खुद भी कर सकते हैं। और कोई शक नहीं है, कुर्बत थी जनरल, क्योंकि जनरल उमर के साहबजादे वो, और मोहम्मद जुबैर साहब की एक से है समट, और मुलाकातें थी, एतमाद उनको हासिल था नवाज शरीफ साहब को मरियम नवाज साहबा का। अब मोहम्मद जुबैर साहब ने 3 रोज़ पहले बाकायदा तौर पर मुस्लिम लीग नून से किनारा कशी इख्तियार कर लिए, और वो उसकी किनारा कशी की भी वजह बताता हूँ। उनका पत्ता किसने काटा मैं आपको वो भी आज बताता हूँ। कहते हैं वो मर्दम शनासी नहीं है इनके अंदर, यही तो प्रॉब्लम है। बड़ा कीमती आदमी था इनके पास, जिसको जिस तरीके से इनका पत्ता काटा गया वो भी आपको बताता हूँ। मोहम्मद जुबैर साहब ना अंदर की बातों से पर्दा उठाने, पर्दे फाड़ रहे हैं। जी हाँ, वो ये सब बातें बताते हुए, और बहुत अहम चीज़ वो कहते हैं कि तहरीक अदम एतमाद से पहले जनवरी और फरवरी में, तहरीक अदम एतमाद से पहले जनवरी और फरवरी में जनरल बाजवा साहब ने इमरान खान की हुकूमत गिराने से पहले मुस्लिम लीग नून से राब्ते किए थे। नवाज शरीफ और मरियम नवाज इन मुलाकातों को मुकम्मल तौर पर पोशीदा रखते थे। सर आप चेक करें, वो जो तकरीरें हो रही थी, है ना मज़ेदार चीज़ें। ओए होए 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 होए, पूरी अंडरस्टैंडिंग चल रही थी। लंदन में जनरल बाजवा की 2 मुलाकातें हुई हैं नवाज शरीफ साहब से। फौजी बगावत, जी हाँ, सॉरी सॉरी, फौजी क़यादत से रिलेटेड उन्होंने बताया कि इस इंगेजमेंट जो थी ना, नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा ने जो जनरल बाजवा साहब से मुलाकातें की थी, उससे मुतल्लिक शहबाज शरीफ साहब से पोशीदा रखा गया था। ठीक है, नवाज शरीफ साहब ने और मरियम नवाज साहिबा ने इन मुलाकातों को जो जनरल बाजवा साहब से हुई थी, मोहम्मद जुबैर साहब बता रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब से पोशीदा रखा था। और ये अहम जुमला है जी, पोशीदा रखने पर ही तो सारा मसला है। शहबाज शरीफ साहब, असल कहानी सुने, पत्ता कैसे कटा मोहम्मद जुबैर साहब को, फिर उनकी जुबान कैसे खुली। शहबाज शरीफ साहब परेशान कि ब्रिज का किरदार तो मैं अदा करता था, डीले ये लोग कैसे कर रहे हैं। आपको याद है वो जो अभी माशाल्लाह स्पीकर हैं पंजाब असम्बली के, उनकी डिग्गी में बैठ के, इजाजुल हक साहब ने बोला था ना, जनरल बाजवा साहब से मुलाकात करते, उनकी डिग्गी में जाते थे जीएचक्यू के अंदर, या आर्मी चीफ के घर के अंदर, उनकी डिग्गी में बैठ के जाते थे। तो शहबाज शरीफ कहते हैं मैं काम सारे मैं कर रहा हूं, तो उनको हो गई शहबाज शरीफ साहब को अनसिक्योरिटी, क्योंकि ये डीले बना रहे थे मोहम्मद जुबैर साहब। इस वजह से शहबाज शरीफ साहब थे जिन्होंने मोहम्मद जुबैर साहब का पत्ता काटा था। ठीक है जी। और मजे की बात, वो अनसिक्योरिटी इतनी जबरदस्त थी। बहरहाल जनरल बाजवा साहब भी फंस गए सर इन इंकशाफात के बाद। वो तो पहले ही फंसे हुए थे, मजीद फंस गए। जी हाँ, नून लीग मुकम्मल फंस गई है, नवाज शरीफ साहब फंस गए, मरियम नवाज साहब फंस गई। इस चीज को धोएंगे कैसे? या तो मरियम नवाज साहब आके बयान दें, नहीं नहीं झूठ बोल रहा है मोहम्मद जुबैर, तो मजा आ जाए। या तो जवाब दे, हाँ, उज़मा अज़मा बुखारी साहबा देंगी तो कोई समझ भी नहीं आती, या नवाज शरीफ साहब दें। ठीक है, और ये बात है। और सुने, मोहम्मद जुबैर साहब कहते हैं कि इन अहम मुलाकातों के हवाले से मुझे नवाज शरीफ साहब
اور مریم نواز نے کہا تھا کہ جنرل باجوہ سے جو میٹنگز ہو رہی ہیں ہماری، اس کا کسی کو نہ پتہ چلے، نہ ہی ہماری فیملی کو پتہ چلے، کیونکہ یہ بہت ہائی رسک گیم ہے، اس کا کسی کو نہیں پتہ چلنا چاہیے، اس میں بہت احتیاط سے چلنا پڑتا ہے۔ اندازہ لگا لے سر، یہ باجوہ صاحب کو گالیاں دکھائیں، پھر اچانک باجوہ صاحب کی گالیاں تصویریں کیسے ختم ہوئی ہیں، اب کیسے سمن بکن ہوئے ہوئے سر، یہ ہے سر یہ گیم۔ اب پتہ چلا لندن پلان کسے کہتے ہیں جناب، وہ اس طرح ایگزیکیوٹ ہو رہا ہے۔ ہاں، عمران خان صاحب نے جیل سے آج پھر حالات عذرا پر عام بات کی، وہ کیس تھا ان کا 190 ملین پاؤنڈ والا، اور عدت میں نکاح والا بھی کیس تھا، تو وہ کہتے ہیں جو مذاکرات کا اختیار ہے وہ محمود خان اچکزئی صاحب کے پاس ہے، پاکستان تحریک صاحب براہ راست مذاکرات نہیں کر رہی کسی سیاسی جماعت سے۔ ہاں، محمود خان اچکزئی صاحب جو سوچ لے کے آئیں گے، جو فیصلہ کریں گے مذاکرات کے حوالے سے، اس پر ہم پھر مشورہ کر کے بات کریں گے ان سے۔ ہاں، بہرحال قوم عدلیہ کی طرف دیکھ رہی ہے کہ عدلیہ نے کرنا ہے، اور اہم بات پہ سوال تھا کہ آپ نون لیگ سے مذاکرات کریں گے؟ عمران خان صاحب نے کہا، عمران خان صاحب نے کہا کہ نون لیگ سے مذاکرات کریں گے تو مذاکرات کے بعد تو حکومت تو نون لیگ کی ختم ہو جانی، کیونکہ یہ لوگ آئے ہی جعل سازی سے، مذاکرات مینڈیٹ کا ہے نا سر، انہوں نے کہا حکومت تو ختم ہو جانی ہے، تو ان سے کیا مذاکرات کریں، یہ کس منہ سے مذاکرات کریں گے؟ انہوں نے بولا پاکستان کا واحد حل پاکستان کے مسائل کا وہ ہے ایک مکمل غیر جانبدار الیکشن، جس کے نتائج کو تسلیم کیا جائے، عوامی نمائندوں کو پارلیمنٹ کے اندر آنے دیا جائے، اور اس نظام کی بڑی سرجری ہونے والی ہے، یہ سرجری صرف وہ کر سکتا ہے جس کے پاس عوام کا مینڈیٹ ہو۔ علی امین گنڈا پور صاحب سے متعلق عمران خان صاحب نے کہا کہ علی امین گنڈا پور کو ایجنسیوں کے لوگ جیل میں آنے سے روک رہے ہیں، ہم تو سمجھتے ہیں وزیر اعلیٰ ان کو کون روک سکتا ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں جیل میں آنے سے روک رہے ہیں، کہتے ہیں لیکن امید ہے کہ آج علی امین گنڈا پور سے میری ملاقات ہوگی۔ اور ہاں، یہ بھی انہوں نے کہا عمران خان صاحب نے کہ اڈیالہ جیل میں بیٹھے ایجنسیوں کے جو لوگ ہیں نا، ان کے خلاف میں عدالت میں درخواست دائر کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ لوگ کچھ معاملات کو خراب کر رہے ہیں ایجنسیوں کے لوگ۔ عمران خان صاحب نے یہاں تک ان کا دماغ عمران خان صاحب کا اپنی جگہ پہ ہی ہے جی، عمران خان صاحب کہیں ایسا کمپرومائز کرنے والے نہیں۔ ہاں، جاوید چودھری صاحب، علی امین گنڈا پور صاحب کی بات ہو رہی تو جاوید چودھری صاحب نے کیا بڑا انکشاف کیا، بڑا دعویٰ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب اور ڈی جی آئی ایس آئی، انہوں نے علی امین گنڈا پور سے رابطہ کیا، اور علی امین گنڈا پور کو انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی، اگر وہ سمجھ گئے، آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی نے وزیر اعلیٰ کے پی کو سمجھانے کی کوشش کی ہے، اگر وہ سمجھ گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ کے پی کے میں ایک طرح کا مارشل لا لگا دیا جائے گا۔ جاوید چودھری صاحب اتنی بڑی بات، مارشل لا، مارشل لا، جی ہاں، سول مارشل لا، عدالتی مارشل لا نہیں، مارشل لا کا لفظ استعمال کیا، تو وہ اتنی بڑی بات اتنے ہلکے طریقے سے نہیں کر سکتے نا، وہ نہیں کر سکتے جاوید چودھری صاحب، یہ پیغام رسانی ہوتی ہے، ذہن سازی ہوتی ہے، بہت سی چیزیں ہوتی ہیں۔ وہ کہتے ہیں اگر انہوں نے سمجھ گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ کے پی کے میں ایک طرح کا مارشل لا لگا دیا جائے گا، یا پھر گورنر راج لگا دیا جائے گا۔ یعنی دھمکی ہے سر، اور کیا ہے؟ کیا سمجھایا ہوگا کہ بھائی آپ صوبے کے معاملات کو چلائیں جو آپ کو مینڈیٹ دیا گیا ہے، یہ دھمکیاں شمکیاں نہیں دینی آپ نے، یہ گریڈ اسٹیشن پہ نہیں بات کرنی، یہ بجلی پہ بات نہیں کرنی، یہی سمجھایا ہوگا اگر جاوید چودھری صاحب کی بات ہے۔ اور کیا کیا انہوں نے؟ حق نہیں مانگنا، یہ تو نہیں کہا ہوگا فوج نے کہ اپنے جو ڈیوز وفاق نے وہ نہیں مانگنے، یہ تو نہیں کہا ہوگا ڈیفینیٹلی۔ گندم پنجاب کی نہیں خریدنی آپ نے، یہ تو نہیں کہا ہوگا، جب صحت کارڈ نہیں دینا، یہ تو نہیں کہا ہوگا، ظاہر بات ہے یہی چیزیں ہوگی۔ تو جاوید چودھری صاحب میں نے آپ کو پتا اتنا بڑا دعویٰ نہیں کر سکتے۔ اور آج فیصل کریم کنڈی گورنر کے پی کے اور شہباز شریف صاحب نے ملاقات بھی ہوئی ہے، اس ملاقات کو اس دعوے کے ساتھ جوڑیں نا تو ڈیفینیٹلی بہت سے پرائے آ سکتے ہیں، ذہن سازی کا عمل ہے کہیں نہ کہیں، مجھے ایسا لگتا ہے۔ رہی بات پاکستان تحریک صاحب کی آج جمعے کے روز احتجاج کی کال کی، تو سر کل رات تک تو کوئی نہیں تھی، کیونکہ پچھلے اتوار تک 144 تھی، اب رات کو جیسی خبر کنفرم ہو گئی تو جناب فوراً دفعہ 144 لگا دی گئی ہے پنجاب میں جی، اور جلسے جلوس ریلیاں احتجاج ہر قسم کی پابندی ہے، یعنی خوفزدہ ہیں۔ اور بدنامی کس کی ہو رہی ہے؟ مریم نواز صاحبہ، کسی اور کی نہیں ہو رہی کہ ان کو اتنا ڈر ہے۔ میں تو بس یہی کہوں گا، یہی سمجھ اور یہی سمیٹ رہے ہیں دیگر کئی خبریں، لیکن عدت میں نکاح والے خبر سے متعلق بتا دوں کہ سزا معطلی کی جو درخواست ہے وہ 25 جون کو سماعت کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے آج، اور 27 جون کو جو مین درخواست ہے نا وہ بھی فیصلہ ہونا ہے۔ عدالت کے جج مجوکا صاحب نے کہا کہ 27 جون کو اگر کوئی نہ بھی آیا نا، یعنی کوئی فریق نہ بھی آیا، تو میں ماضی کا ریکارڈ دے کر فیصلہ دے دوں گا۔ 25 جون کو مرکزی اپیل پر بھی سماعت ہوگی، ایک تو سزا معطل اور ایک کیس ہی برخاست کا۔
یہ 25 جون کو سماعت ملتوی کی گئی، جس میں سزا معطل اور کیس برخاست دونوں کی سماعتیں علیحدہ علیحدہ ہوں گی، اور 27 جون کو انہوں نے کہا میں نے فیصلہ دینا، کوئی ڈیڈ لائن اسلام آباد ہائی کورٹ نے دی ہوئی ہے، کیونکہ آج بھی خوار منیکا صاحب کے وکیل تاخیر سے آئے نا، وہ سارے ڈرامے بازی کی ہے، مگر اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم ہے، جج صاحب نے اس کو فالو کرنا ہی کرنا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔